आसान नाज़रीन कराम, अब मुल्क के हालात रोज़ बदलते दिखाई देते हैं। सूरत हाल भी ऐसी दिखाई देती है कि कभी कोई चीज़ अहम हो जाती है, कभी कोई चीज़ अहम हो जाती है। एक दिन हमने देखा कि वो हमारे कुछ बच्चे जो थे फ़ज़ा में मुअल्लक़ होकर रह गए और एक गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई। मैंने इंटरनेशनल प्रेस को भी देखा है, उसमें इसका तज़किरा बहुत अहमियत के साथ किया गया। एक गैर मामूली ऑपरेशन करके पाकिस्तान के लोगों ने, पाकिस्तान की फ़ौज ने और पाकिस्तान के अवाम ने, वहाँ के लोकल एक्सपर्टीज़ ने भी साथ मिलकर जिस तरह उस ऑपरेशन को किया, पूरी दुनिया ने उसकी दाद दी। इसका मतलब ये है, लोगों ने उस पर फ़िक्रबाजी की कि जी हम फ़ज़ा में मुअल्लक़ हैं। तो दूसरे ने जवाब दिया, जिस तरह फ़ौज को मदद के लिए बुलाया यहाँ भी बुला लें। तीसरे ने कहा कि उनसे तो हो नहीं रहा, अब मकामी लोग ही इसको हल कर सकते हैं, उनको बुला लें। तो ये फ़िक्रबाजी है जो हम करते जा रहे हैं। असल सूरत हाल है उसकी तरफ कोई देखता नहीं है। इस वक्त बड़ा मसला ये पैदा हुआ है, एक तो ये कि इलेक्शन की तारीख के हवाले से एक तो सदर साहब का एक बयान जो है जिस पे उन्होंने ये कह दिया है कि गोया कि मैंने उन बिलों पे साइन नहीं किए जो पास हो चुके हैं। ये भी कह दिया वो कानून बन चुके हैं, वो मैंने साइन नहीं किए जो कानून बन चुके हैं, मैं माज़रत खा हूँ। वो कहते हैं दोनों कश्तियों में पाँव रख के चल रहे हैं। बड़े भले आदमी हैं, ज़ाती तौर पर जानता हूँ, लेकिन फंस गए एक सूरत हाल में। लेकिन उससे अजीब बात अदलिया की है। अदलिया में एक तरफ तो को जो गिरफ्तारी है, जो कैद में हैं, जो सज़ा मिली हुई है, उसकी तरफ से हाई कोर्ट में मुकदमा चल रहा है कि सज़ा को नल एंड वाइट करा दिया जाए। दूसरी तरफ से सुप्रीम कोर्ट ने फ़ौरन 2 दिन पहले केस को पकड़ा और कहा कि फ़ैसला करो वरना कल हम फैसला सुना देंगे। बाज़ी नज़र में तो ये फ़ैसला ऐसा है कि वो बंदा जेल में है और जेल में गलत है, जिसमें फ़िक्रबाजी शुरू हो गई। मरियम ने कहा कि भाई पहली बार तो आपने उनको रेस्ट हाउस में ठहराया था, अब होटल कैसे रहेगा, किसी होटल में ठहरा दीजिएगा। किसी ने कोई फ़िक्र लगाया, किसी ने कोई लगाया। और आपकी इरादे, आपकी नीयत से पता चलता है कि प्रेशर इतना पड़ा कि अगला दिन जब आया तो कुछ अंदाज और थे अदालतों के। हाई कोर्ट मतहत अदालत नहीं है, हाई कोर्ट एक इंडिपेंडेंट अदालत है। उसके ख़िलाफ़ अपील हो सकती है सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन ये नहीं है कि वो सुप्रीम कोर्ट के मुतहत कोई अदालत है और सुप्रीम कोर्ट हुक्म दे उसे और तय हो जाए कि उसके तहत वो फ़ैसला करे और उसे फ़ैसला करने पर मजबूर किया जाए। ये भी एक प्रेशर है। लोअर कोर्ट पे आप प्रेशर डालते हैं, हाई कोर्ट पे ही प्रेशर डालेंगे तो अदालती निज़ाम कहाँ चलेगा। बहुत से सवाल उठे, सुप्रीम कोर्ट का रवैया क्या है, हाई कोर्ट क्या करना चाहता है, क्या सब रिलीफ देना चाहता है। आज भी बहस हुई है, हो सकता है रिलीफ दे, एक केस है जिसमें रिलीफ मिलने के बड़े इम्कानात भी मौजूद हैं और रिलीफ दिया भी जा सकता है। लेकिन ये सारा जो खेल हो रहा है, इससे इंसाफ का जो एक तकाज़े हैं वो कहाँ चले गए हैं। ये सारे सवालात हैं, कुछ और भी सवालात हैं जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ एक तो इरफान कादर साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान के साबिक़ अटॉर्नी जनरल हैं और बहुत ही दबंग किस्म के वकील हैं। जहांगीर जदून साहब हैं जी, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और बड़ी खुलकर बात करते हैं, आप सबको मालूम है। सलमान आबद साहब हमारे बहुत मुमताज़ तज़किया नगार हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, कुछ मदद करेंगे मेरी, यहाँ फंसाएंगे मुझे नहीं पता। इरफान कादर साहब, पहले मैं आपसे पूछता हूँ, आपको तो सुप्रीम कोर्ट सुनता ही नहीं है, आप भी वकील थे केस में। सुप्रीम कोर्ट क्या करना चाह रहा है, क्या तासुर दे रहा है? चीफ जस्टिस तो अब जाने वाले हैं, लेकिन जाते जाते क्या कुछ करना चाह रहे हैं? आपने बड़ा सही शुरू में कहा कि हाई कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट की कोई मतहत अदालत नहीं है। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में अपील जा सकती है, लेकिन अगर हाई कोर्ट में कोई मामला चल रहा हो तो सुप्रीम कोर्ट उसको रेगुलेट नहीं कर सकती। हुआ ये है कि ये लॉयर्स मूवमेंट के बाद बहुत सारे ये जो जजेस आए और फिर इनको चीफ जस्टिस बने मुख्तलिफ, इनका वो एक्सपीरियंस नहीं था जो कि चीफ जस्टिस का हुआ करता है। तो ओवरऑल एक एक्सपोजर इन जजेस का नहीं था, तो इनको ये जो बेसिक्स हैं इसका भी सही अदराक नहीं हो सका। उधर से वो एक चीफ जस्टिस आए थे पीछे, साकिब निसार जी, आपको याद होगा कि हाई कोर्ट में जो प्रोसीडिंग्स चल रही होती थी उन्हीं आइडेंटिकल मैटर्स को एंटरटेन करके फैसला कर देते थे और कह देते थे कि हाई कोर्ट के जो केसेस हैं वो अबेट कर गए हैं। अब कानून में ऐसी कोई चीज नहीं है कि अगर हाई कोर्ट को केस सुन रहा है तो सुप्रीम कोर्ट वो टेक अप कर ले वहां पे और वो कह दे हाई अबेट हो गए हैं। और वो ऐसा सरे तस्लीम खम हुआ था
وکیلوں کی طرف سے کہ کوئی ان کو صحیح قانون بتا بھی نہیں سکتا تھا, کچھ ان کو خود بھی اتنا پتہ نہیں تھا. یہ ایک دم جب انہوں نے بہت سارے ججز کو فارغ کر دیے 31 جولائی کی ججمنٹ میں, تو بہت سارے ان ایکسپیرینس لوگ جو ہیں بجائے کہ وہ آرام سے وہ ہانڈی ان کی پکتی ہلکی آگ پہ, وہ ایک دم تیز آگ پہ پکے اور وہ بڑی بڑی پوزیشنوں پہ آ گئے. اور اسی وجہ سے پھر یہ جو غلط آرڈرز جو ہیں وہ ہوتے گئے اور غلط کانسیپٹ جو ہیں وہ پھر پروان چڑھتے گئے. اور اسی کا شاخسانہ ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں موجودہ چیف جسٹس کے وقت میں. میرا خیال ہے ان کا قصور اتنا نہیں ہے, انہوں نے اوور آل ایکسپوجر ان کا نہیں تھا اتنے سارے ڈائیورسیفائڈ میٹرز میں جتنے کہ ان کو اب ڈیل کرنا پڑا ہے سپریم کورٹ میں. اور یہ بھی ایک وجہ ہے, اور آپ نے بالکل صحیح کہا ہے, اور آپ کے پروگرام کے تواسط سے میں بھی بالکل یہی کہنا چاہ رہا ہوں. سپریم کورٹ کو بھی یہی میں گزارش کروں گا کہ ہائی کورٹ ایک انڈیپینڈنٹ کورٹ ہے, آپ اس کی پروسیڈنگز کو ریگولیٹ بھی نہیں کر سکتے. آپ ہائی کورٹ میں اگر معاملات چل رہے ہیں تو ان کو بار بار یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کیا فیصلہ کریں گے. تو یہ چیزیں جو ہے کبھی پاکستان میں تو کیا کبھی دنیا کی کسی ملک میں نہیں ہوئی, یہ پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں ان چیزوں کو, اور یہ ایک اب نارمل صورتحال ہے اور افسوسناک صورتحال ہے. ٹھیک بات ہے, بالکل ٹھیک بات ہے. جی جہانگیر جزون صاحب, آپ تو اسلام آباد کورٹ میں بالکل پھنسے ہوئے ہیں, بلکہ سنا لفٹ میں بھی کچھ وکلا پھنس گئے تھے آج, تو کیا صورتحال آپ کو نظر آتی ہے؟ اسلام آباد کورٹ, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ لوور کورٹ اور سپریم کورٹ کے درمیان سینڈوچ ہو کے رہ گیا ہے. کیا آپ کو کیا نقشہ نظر آتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جو ہائی کورٹس ہوتی ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوتی ہیں, وہ اور سپریم کورٹ جو ہوتی ہیں وہ بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوتی ہیں. نیچے جو کورٹ ہوتی ہیں وہ ایک CPC کے تحت بنی ہوتی ہیں, وہ ان کو ہائی کورٹ انڈر آرٹیکل 203 سپروائز کر سکتی ہے, ان کی ٹرانسفر کر سکتی ہے ججز کی ادھر سے ادھر, تو وہ ایک سپرویژن ان کی ہوتی ہے. وہ بھی ان کی جوڈیشل پروسیس میں انٹرفیئر نہیں کرتی, کیونکہ جوڈیشل پروسیس میں اپیلیٹ سٹیج پہ ہائی کورٹ میں چیزیں آتی ہیں, تو پھر ہائی کورٹ سے اپیلیٹ آگے جو ہوتا ہے اس میں سپریم کورٹ میں جاتی ہیں. تو آبویسلی جو کل ایک واقعہ ہوا ہے یہ بڑا ان یوزول بھی تھا اور انفارچونیٹ بھی تھا. ریزن بینگ دیٹ کہ ایک جو ہمارے جو اسٹوڈنٹس کے اندر ہے کہ ڈاکٹرائن آف مرجر, اگر آپ کی ایک کیس جو فائنلی ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے تو اس کے اندر ان کیس کوئی مسلینیس اپلیکیشن ہے, وہ کسی سٹیج پہ تھی یا کسی آگے کورٹ میں چل رہی تھی, تو پیچھے والی کورٹ نے, ٹرائل کورٹ نے کوئی فیصلہ دے دیا ہے, تو اس پہ ڈاکٹرائن آف مرجر اپلائی کرتا ہے کہ جی اب جو فائنل ڈیسیژن ہو گیا ہے, چاہے وہ اپلیکیشن ڈیسائیڈ ہوئی یا نہیں ہے, تو وہ اگر فائنل کیس کی اپیل ہوگی تو اسی کے اندر دیکھا جائے گا. ہو سکتا ہے اکیوزڈ ہو یا پروسیکیوشن ہو, کسی کی اپلیکیشن پینڈنگ رہ گئی ہو, تو دے مے ہیو اے گڈ گراؤنڈ ان اپیل اپیلیٹ اسٹیج. تو اس میں بھی اس طرح ہوا تھا کہ سپریم کورٹ کے اندر ایک پہلے جو کیس ہائی کورٹ نے ریمانڈ کیا تھا ٹرائل کورٹ کو, اس کی اپیل جو ہے اس کی آگے جو ہے اپیل پینڈنگ تھی سپریم کورٹ پہ. جب بھائی پورا کیس ڈیسائیڈ ہو گیا ہے, سزا ہو گئی ہے, چاہے ٹھیک ہوئی یا نہیں ہوئی ہے, وہ اپنے ٹائم پہ اب ہائی کورٹ ایگزامن کرے گی, تو اس کیس کو دوبارہ اس سٹیج پہ کھولنا جو ہے وہ میرے خیال میں, میری اوپینین ہے, کوئی ایگری کرے ہو سکتا نہ کرے, وہ ساری اپلیکیشن انفریکچوس ہو چکی تھی. ان کو کورٹ کو سمپلی سپریم کورٹ یہی کہنا تھا, جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ ریمیڈی آپ آلریڈی کر چکے ہیں اپیل کی ہائی کورٹ میں, تو ہائی کورٹ جو بھی فیصلہ کرے گی, اگر کوئی آپ اس سے اگریوڈ ہوئے تو آپ اپیل لگے گی, تو ہمارے پاس ظاہر ہے ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے پاس لگے, اس میں سپریم کورٹ کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ آپ آئیں یا نہ آئیں, وہ کلائنٹ کی مرضی ہوتی ہے, کورٹ کسی کو نہیں کہتے کہ آپ ہمارے پاس آئیں. تو ان کو کہتے جی کہ آپ کی آلریڈی ریمیڈی آپ اویل کر چکے ہیں, آپ جائیں, آپ جا کے ہائی کورٹ میں اپنی اپیل پہ آرگو کریں, جو بھی فیصلہ ہوگا اگر آپ کے خلاف ہو, آپ کے اگینسٹ ہو, تو پھر آپ کا کلائنٹ جو بھی آپ کو مشورہ دے گا اس کے مطابق کریں. تو اس طرح نہیں ہوا, انہوں نے کوئی کیس پہلے تھوڑا سا کھول کے تو بات چیت کی ہے, لیکن میرے خیال میں ہائی کورٹ نے ان کی اس آبزرویشن کو اتنا انڈورس نہیں کیا, کیونکہ وہ انڈیپینڈنٹ ہے کانسٹیٹیوشنلی. ایک تو انہوں نے فیصلہ اس دن نہیں دیا, پھر آج بھی کیس جو ہے وہ چلا گیا منڈے پہ, منڈے پہ انشاءاللہ ہوپفلی لگتا ہے کہ ہائی کورٹ کو ڈیسیژن دے دے گی. ٹھیک ہے جی. سلمان عابد صاحب, آپ نے گفتگو سنی, دونوں قانون کے یعنی ماہر ترین لوگ ہیں, وہ بات کر رہے ہیں, سپریم کورٹ کچھ حد سے آگے نہیں بڑھ رہا, یہ بات یہ ہے اور اپنا وقار خراب نہیں کر رہا ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو پولرائزیشن ہوئی ہے نا, وہ کسی ایک ادارے تک محدود نہیں رہی. اس میں انفارچونیٹلی سارے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو آپ کو ان کے اندر وہ ریفلیکشن نظر آ رہی ہے جو پولیٹیسائزیشن ہوئی ہے. وہ اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ ہو, دوسرے صوبوں کی کورٹس ہوں, یا سپریم کورٹ ہو, بار اور بینچ ہو, آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس وقت ایک لڑائی چل رہی ہے, اور وہ لڑائی جو ہے وہ اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے باقی جو دیگر انسٹیٹیوشن ہے عدلیہ کے علاوہ, ان کے اندر بھی وہ نظر آ رہی ہے.
اچھا اب اس پولرائزیشن کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ ہم سب اپنی اپنی ایک پولیٹیکل پوزیشن لے کے کھڑے ہوئے ہیں اور ہم سب اپنے آپ کو وہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں درست ہوں دوسرا غلط ہے. اور اس کے اندر جب آپ ایک پولیٹیکل پوزیشن لے لیتے ہیں تو پھر اس کے اندر قانون کا معاملہ آئین کا معاملہ پیچھے رہ جاتا ہے اور سیاست جو ہے وہ ڈومیننٹ کرتی ہے. اور اب ہمیں نظر آ رہا ہے یہ جو دیکھیں نا یہ جو ابھی کہا گیا کہ جو لائرز موومنٹ تھی, لائرز موومنٹ سے پہلے بھی پاکستان کی عدلیہ کے اندر ایک نظریہ ضرورت تھا اور بڑی عدالتوں کے فیصلوں کے اندر وہ نظریہ ضرورت ریفلیکٹ ہوتا تھا. ہماری عدالتی تاریخ ہے اور یہی وجہ ہے کہ آج ہماری ورلڈ رینکنگ جو ہے عدالتی نظام کے بارے میں جہاں کھڑی ہے وہ سب کو پتہ ہے. تو اس لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ بنیادی طور پہ جب کوئی بھی ادارہ, چاہے وہ آپ کے سیاسی ادارے ہیں, چاہے وہ آپ کے انتظامی ادارے ہیں, چاہے وہ آپ کے سیکیورٹی ادارے ہیں, چاہے وہ آپ کے لیگل ادارے ہیں, چاہے وہ آپ کے پارلیمنٹری فورمز ہیں, اگر وہ آئین اور قانون سے ہٹ کر سیاست کی بنیاد کے اوپر چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کریں گے تو پھر یہی انتشار جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں قومی سیاست کے اندر وہ ہمیں نمایاں طور پہ نظر آتا ہے. اب کون درست ہے کون غلط ہے ہر ایک کی اپنی اپنی پوزیشن ہے, لیکن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہم سب سیاست کا شکار ہوتے ہیں. نہیں وہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اور یہ سیاست کی وجہ سے پھر یہ سارا المیہ ہم دیکھ رہے ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے, میں بھی ان لوگوں کا ہم خیال ہوں کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے خاص طور پر کچھ ججز نے سپریم کورٹ کو بہت زیادہ متنازع نہیں بنا دیا. دیکھیے میں یہ پھر آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, جیسے ہم آپ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ نے یہ کر دیا. میں مان لیتا ہوں, میں آپ کی بات مانتے ہوئے کہتا ہوں کہ انہوں نے متنازع بنا دیا, لیکن باقی عدالتوں کا کون سا شاندار کردار ہے جن کی بنیاد کے اوپر ہم یہ کہیں گے نہیں وہ تو اس وقت عدالتی نظام کے اندر بڑی ٹرانسپیرنسی کو مینٹین کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ جو ہے وہ سارے معاملات کو متنازع بنا رہا ہے. اب یہ جو معاملہ دیکھیے نا, اب کل وہ جو ان کے وکیل تھے امجد پرویز صاحب بالکل ٹھیک ٹھاک تھے, آج وہ ماشاءاللہ بستر سے اٹھنے کی پوزیشن میں نہیں تھے انہوں نے ان کے بقول. تو میرا مطلب ہے کہ جو تاخیر ہے, تاخیری حربے اختیار کیے جا رہے ہیں ہمارے جسٹس سسٹم کے اندر. آپ جو بھی فیصلہ کریں, جس کا بھی جو فیصلہ بنتا ہے میرٹ کے اوپر کریں, لیکن اس کے اوپر نہیں کر رہے. لیکن اب اس بیچارے نے ٹرائل کورٹ والے نے تاخیر نہیں کی تو اس پر الزام لگ گیا جلدی کر دی. جلدی کر دی نا. اب میں تو یہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کے اوپر سیاست بالادست ہوگی تو یا تو آپ جلدی میں فیصلے کریں گے اس طرح کے, یا آپ تاخیری حربے اختیار کریں گے. میرٹ جو ہے اور شفافیت جو ہے وہ پیچھے رہ جاتی ہے. چلیں اس پہ گفتگو کرتے ہیں جی, ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد اس بات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال جس میں ہم پھنس چکے ہیں, اور اس پھنسنے کی صورتحال میں یہ ہے کہ لوگوں کا عدالتی نظام پہ اعتبار نہیں رہا ہے جی. اور اب توقع یہ پیدا ہو گئی ہے شاید چند دنوں کے بعد جب ہمارے چیف جسٹس بدلیں گے اور نئے چیف جسٹس آئیں گے تو شاید کوئی میرٹ کے لحاظ سے یا کوئی ڈسپلن کے لحاظ سے ہم بہتر طور پر پرفارم کر سکیں. اور ہماری اعلیٰ جوڈیشری جب بہتر پرفارم کرے گی تو اس کے ساتھ ہی ہماری جو ہائی کورٹ کی اعلیٰ عدالتیں ہیں اور ہماری جو ٹرائل کورٹس ہے وہ بھی بہتر طور پر چلنے لگے گی. یہ ہماری توقع ہے. میں نے صرف اس وقت اپنے آپ کو انصاف کی اور عدل کے معاملات تک محدود رکھا ہے. اس کے جو سیاسی پہلو ہے اس پر زیادہ گفتگو نہیں کرنا چاہتا. اگرچہ سلمان آپ سب چاہتے ہیں کہ ہم گفتگو کریں, میں اوائڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ایک وقفے کے بعد حاضر ہوں. یہ ناظرین کرام, جیسے کہ پوری میں نے وقفے سے پہلے عرض کیا کہ اصل مسئلہ یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کیا ہمارا جوڈیشل سسٹم ٹھیک ہو جائے گا. جاتے جاتے آپ 2-4 دلتیاں مار دیں, 2-4 لاتیں مار دیں, 2-4 مسائل ایسے پیدا کر دیں جو بہت سی ایسی صورتحال ہو جو کسی صورت پہ بھی مستحسن نہ ہو اور ملک کے لیے مسائل پیدا کریں, تو یہ تو اچھا نہیں ہوگا. اب ساری دنیا اس بات کو دیکھ رہی ہے کہ ملک میں الیکشن کب ہوتے ہیں, جمہوری انداز میں یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے. اور اس بات پہ شاید لوگوں کو زیادہ کنسرن نہیں ہے کہ الیکشن نومبر دسمبر میں ہوتے ہیں یا جنوری فروری میں ہوتے ہیں, اس کے بعد ہوتے ہیں تو یقیناً لوگوں کو بہت ساری کنسرن پیدا ہوتے ہیں. لیکن اس پر کوئی زیادہ لمبا چوڑا کوئی میرے خیال میں چکر نہیں لوگوں کے ذہنوں میں کہ جمہوریت سبوتاج ہو جائے گی کہ اگر 1-2 مہینے کا آگے پیچھے کا. وہ کانسٹیٹیوشن انٹرپریشن ہے, کوئی کون کیا کرتا ہے کون کیا نہیں کرتا. یہ بھی جو مردم شماری کا ٹنٹا بیچ میں ڈال رکھا ہے یہ بھی تو آپ کے قانون اور آئین اور آپ کے اصولوں نے ڈال رکھا ہے. یہ بھی کوئی آپ آسمان سے لے کے نہیں آئے. ساری چیزیں جو اپنی جگہ, لیکن اگر اس سے ہٹ کے ہوتا ہے تو یقیناً مشکل ہے. لیکن یہ انصاف کا کیا بنے گا, ہماری عدالتی نظام کا کیا بنے گا, اور کیا سچ مچ ایک طرح کا, میں تو صاف لفظ کہتا ہوں, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ایک طرح کا مافیا جو ہے ہمارے جو نظام عدل اور نظام انصاف ہے اس کو کنٹرول کر رہا ہے. ججز نہیں, صرف ایک طرح کا پورا ایک
वकला भी शायद शामिल है और बहुत से लोग शामिल है। इरफान कादर साहब, क्या नज़र आता है आपको? कुछ हम शायद सुधर सकते हैं कि सुधर जाएंगे? क्या होगा? वकील भी लड़ते रहते हैं आपस में, अब अदालतें आपस में लड़ने लगी हैं। विद इन सुपीरियर कोर्ट जिस तरह की इख्तलाफात सामने आए हैं वो बहुत ही अजीब लग रहे हैं जी। ये मैं समझता हूँ कि बिल्कुल इसका सोल्यूशन है और ये निज़ाम बेहतर हो सकता है, लेकिन ये उसी सूरत में बेहतर होगा कि अगर जो रियल कॉजेज हैं उनको सामने रखें। आज जो सलमान आबिद साहब ने बात की है, बड़ी अच्छी उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा कि ये कानून के मामले में जब भी सियासत आएगी तो फिर वो नुकसान जो है वो सियासत का नहीं होगा, वो कानून का होगा। यानी कि अदालत अगर सियासत में घुसेगी तो उससे सियासत को नुकसान नहीं होगा बल्कि अदालत को नुकसान होगा, और ये आज हो रहा है। हमें सबसे पहले तो ये देखना है कि अदालत में सियासत आई कैसे, अदालत में इस वक्त किस लेवल पे सियासत है। सलमान आबिद साहब ने तो कहा कि पोलराइजेशन इतनी है और सियासत इतनी है कि हर इदारे में हर जगह पे सियासत आ गई है। ठीक है, लेकिन हमें शुरू करना पड़ेगा टॉप से कि ये जो अदालतों में अगर सियासत आई है तो क्या अदालत का जो टॉप है, हाईएस्ट कोर्ट है, वहाँ पे ज्यादा सियासत है या नीचे वाली अदालतों में ज्यादा सियासत है? ये भी हमें डिटरमिन करना पड़ेगा। और जब भी इस तरह से पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होगी तो उससे फिर कानून जो है वो उसकी सूली जरूर चढ़ेगा और कानून का नुकसान होगा उसका सारी चीज। तो हमें सबसे पहले तो सियासत से कानून को अलग करना पड़ेगा, और सुप्रीम कोर्ट के चंद फैसले हैं पिछले कोई 8-10 साल के, उनको रिविजिट करना पड़ेगा। मैं बड़ी देर से, मैं 10 साल से कह रहा हूँ आप उनको रिविजिट करें। मैंने चीफ जस्टिस के साथ बैठ के डायरेक्ट बात की, उनको कहा, उनको उस चीज का अंदाजा ही नहीं था कि ये कितनी खिलवाड़ हो चुका है पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन से इन गलत फैसलों की वजह से। आज इसी वजह से हमारा जो लीगल ऑर्डर है ये क्योटिक है। तो सबसे पहले हमें वो लीगल ऑर्डर दुरुस्त करना पड़ेगा। 10 से 15 केसेज हैं जिनको हमें रिविजिट करना पड़ेगा। थोड़ी सी हमें कानून साजी करनी पड़ेगी। ये चंद अच्छे लोग अगर मिल जाए, उनको तकरीबन आप 10 से 20 दिन दे दें, बहुत वो महीना दे दें, वो इसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ठीक है। और अदालत जो है, नई पार्लियामान आएगी, इस अदालत की तश्कील नौ को करनी पड़ेगी और उसमें जो अच्छे जजेज हैं उनको रिटेन करना पड़ेगा, और जो उस पाए के नहीं है उनकी जगह नए लोगों को लाना पड़ेगा। और पाकिस्तान में अच्छे लोगों की कमी नहीं है। तो मेरे नजदीक सबसे पहली चीज ये करने वाली है, लेकिन पार्लियामेंट्री कंसेंसस के साथ ये सारा कुछ होगा। सारी पॉलिटिकल पार्टी की नेशनल रिकंसिलिएशन होगा तो हम ये पहली मंजिल तय करेंगे। जब पहली मंजिल तय करेंगे तो दूसरी बात हमें ये करनी पड़ेगी कि अदालतों को फिर हम कहेंगे कि आप अपने दायरे से बाहर ना निकलें, जुडिशरी जो है वो भी अपने दायरे में रहे, और बाकी जो हमारी जो सरहदों की हिफाजत करते हैं वो अपने दायरे में रहे। तो जब सियासतदानों की आपस में लड़ाई खत्म हो जाएगी तो ऑब्वियसली वो, अभी तो सियासतदान ही उनको पुकारते हैं ना दूसरों को, सियासतदान ही अदालत को पुकारते हैं, सियासतदान फौज को, इसमें फौज का इतना कसूर नहीं है लेकिन सियासतदान उनको बुलाते हैं। तो जब ये अपने मामला अगर खुद हल करना शुरू कर देंगे तो फिर क्यों फौज तो बीच में फिर ऑब्वियसली नहीं आएगी। तो हमें उस तरफ जाना है। ठीक है, ठीक है जनाब, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जदून साहब, बात तो बिल्कुल इरफान कादर साहब असूली तौर पर दुरुस्त कह रहे हैं। सलमान आबिद साहब ने बड़ी वजाहत के साथ बात की है कि सियासत ने हमको बांट रखा है, डिवाइड कर रखा है कौम की हैसियत से, जिसने हमारे निज़ाम अदल पर भी असर डाल रखा है। आप तो इनसाइड बैठ कर सब कुछ देखते हैं, आप क्या सजेस्ट करते हैं कि हम कैसे इस बात को आगे लेके चलें कि कम से कम हमारा निज़ाम अदल ही ठीक हो सके, जो मुल्क की कम से कम बागों को, लगामों को खींच के रख सके और ठीक रास्ते पर इस घोड़े को चला सके, जो अब बिल्कुल ऐसी चाल चल रहा है जो हमें किसी मंजिल पर नहीं ले जा सकती। ये देखें, अभी इरफान कादर साहब ने जो आखिर में बात की है ना कि जब तक सियासतदान आपस में इकट्ठे नहीं होंगे, तो ये सियासतदान जो है, देखें, एस्टेब्लिशमेंट को कंधा दे के एक अटता है, दूसरा उससे ज़्यादा कंधा दे देता है आगे। तो जब तक कोई एक पॉलिटिकली किसी डायलॉग के ज़रिए किसी एक, जिस तरह पहले COD हुआ है उस पर भी अमल नहीं हुआ, चलें कुछ हुआ है कुछ नहीं हुआ है, तो इनको थोड़ा सा, अब जब ये मैं फिर जिक्र करूँगा तो पोलिटिसाइज हो जाएंगी चीज़ें। जब ये PTI की हुकूमत बनी थी तो इन्होंने कहा था कि कम से कम यार चार्टर ऑफ कानून पीछर, अब आप हमें चोर चोर कहते हैं लेकिन चलो चार्टर ऑफ कानून भी हम थोड़ा सा कोई डायलॉग करके इसको एक सारे इकट्ठे हो जाए कि हमने मुल्क को इकोनॉमिकली कैसे आगे लेके जाना है। लेकिन वो ने बड़ी गर्मी दिखाई, तो वो तो असम्बली के अंदर बैठ के फिर उसने चोर चोर कहा, फिर कोई तरीका ऐसा नहीं उन्होंने आजमा लिया कि कुछ
फ्लेक्सिबिलिटी है, उसने आज दिन तक कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं आई। अगर पॉलिटिशियन का ये एटीट्यूड होगा तो इससे डेफिनेटली जो हाइब्रिड रजीम है वो फ़ायदा भी उठाता है, वो उनको यूज़ भी करता है, फिर उनको टिश्यू की तरह फेंक भी देता है। तो ये तो निज़ाम अदल तभी ठीक होगा ना कि जब यही ठीक होंगे। फिर उस निज़ाम अदल जो है वो उस हाइब्रिड रजीम का हिस्सा रहा है किसी न किसी सूरत में। 2018 में तो वो 1 पेज पे थे, अभी वो 1 पेज पे नहीं है। तो जब तक आप इस पूरे सिस्टम को एज ए होल नहीं देखेंगे, इसमें कोई एक बंदा ना वो इन्वॉल्व है ना वो जिम्मेदार है, इसमें जितने भी स्टेक होल्डर हैं इंक्लूडिंग द मीडिया, इंक्लूडिंग द लॉयर्स, जजेस एंड पॉलिटिशियंस, ये क्रॉस द बोर्ड देखें कोई ऐसा अल्लाह करे कोई ऐसा निज़ाम हो। अब मुल्क देखें ना किधर जा रहा है, डॉलर का रेट आज देखें, बाकी आप देखें आम बंदे की ज़िंदगी कितनी तंग हो गई है। 75 साल के बाद आज अगर आप किसी बैकवर्ड एरिया में किसी गांव में चले जाएं तो बाकी कई लोग कहते हैं जी कोई नहीं है, लेकिन उनके पास यकीन करें दवाई के लिए पैसे नहीं होते, अस्पताल में डॉक्टर कितने लोगों को अवेलेबल नहीं है। ये सारी चीज़ें अब आम लोगों का इंटरेस्ट नहीं है कि जी अब इलेक्शन जो है वो तो कहते हैं हमें चीज़ें आटा दो, दाल दो, ये जो बेसिक नीड है हमारी, दवाई दो, स्कूल को जाना, ये चीज़ें हमारे अवेलेबल हो। इलेक्शन चाहे 90 दिन में होते हैं चाहे 60 दिन में होते हैं, लेकिन इलेक्शन का हल क्या है? आगे आने वाला जो इलेक्शन है वो जो गवर्नमेंट आएगी क्या वो लोगों के मसाइल हल कर पाएगी, या अगर एक 2018 में गवर्नमेंट सही चल रही थी तो ये उसको एक कंस्पिरेसी के जरिए एस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी ने मिलकर निकाला, और कैसा उन्होंने गठ जोड़ करके एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को विद इन नो टाइम जो है उन्होंने कहा जी आप जो है आपने तनख्वाह नहीं ली और चले गए। उस वक्त अगर मुल्क को उस वक्त ही छोड़ दिया जाता तो आज मेरे ख्याल में, मेरी पर्सनल ओपिनियन है, कोई बंदा इससे डिसएग्री हो सकता है, कोई एग्री कर सकता है, आज मुल्क के हालात बड़े मुख्तलिफ होते। लेकिन अब जो ही मुल्क चलने लगता है तो उसके अगेंस्ट जो है कोई ना कोई कंस्पिरेसी शुरू हो जाती है, फिर एस्टेब्लिशमेंट के अंदर कोई पॉलिटिशियन चला जाता है दे के, उसको अगले को निकाल के नया ले आते हैं, नया फिर एक्सपेरिमेंट होता है। अब हमारा मुल्क जो है फॉर द लास्ट 75 वो इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता। बिल्कुल ठीक है। स्टिल यू सी इन द लेबोरेटरी, वी आर स्टिल इन द लैब एंड वी आर डूइंग एक्सपेरिमेंट। ये टेक्नोक्रेट ले आओ, ये केयर टेकर ले आओ, इसको आगे कर दो, इसको पीछे कर दो, ये कोलिशन ले आओ, तो इसका कोई मतलब है बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूशन की भी बहुत ज़्यादा वायलेशन हो रही है। जी सलमान अब्बास साहब, सारी बातें वही हैं जो बुनियादी तौर पर आप कह रहे हैं। देखिए बात ये वो अपने अंदाज से उसको कह रहे हैं। कादिर साहब ने और जदून साहब ने जो बात की है, सवाल तो यही है ना कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। देखिए हमारे यहाँ मुख्तलिफ अदवार में एक सियासी जमात या एक सियासी ग्रोह इस्टेब्लिशमेंट के लिए सहूलतकारी का किरदार अदा करता है, दूसरा उस वक्त मुजामत कर रहा हूँ। सभी यही कह रहे हैं। वही मैं कह रहा हूँ ना, अब अलमिया ये है, अब ये सब सियासतदान जिनको आप बिठाना चाहते हैं इकट्ठे होके, इनके तो ज़ाती मफादात इतने ज़्यादा हैं कि ये बेचारे रियासती मफादात को और इदारा जाती मफादात को कहाँ देखते हैं। मसलन आप जजों की तकरीरी का सिस्टम ही देख लें, आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और दूसरे एसोसिएशन मिलके और जजेस आपस में बांट के बंदर बांट कर लेते हैं, कुछ हमारे जजेस आ जाएं, कुछ आपके जजेस आ जाएं। जब आप इस तरह की चीज़ों को तकसीम करेंगे तो फिर पॉलिटिक्स को तो आप इनवाइट करते हैं ना, उसी वक्त इनवाइट करते हैं। आजम नज़ीर तरी ताड़र साहब ने माना ना कि हमने जो है वो जजेस की तो तकरीरी की, उसमें किसकी बात मानी और किसकी बात नहीं मानी। तो मेरा मतलब ये है कि जो सियासी जमातें हैं वो अब पॉलिटिकल मैच्योरिटी का मुजाहरा करें ना, किसने उनको रोका है? अब इस वक्त भी तो देखिए ना, बहुत सी सियासी जमातें एस्टैब्लिशमेंट की सहूलतकारी का ही किरदार अदा कर रही है ना, क्या कर रही हैं। तो इसलिए मसला ये है कि हम अपने दुश्मन को गिराने के लिए उधर से सहारा लेते हैं, और आज हमारी जितनी भी नजरें हैं यानी हम देखते तो उधर ही है ना, हमें लगता है कि तब्दीली वहां से आनी है, इसलिए उनके साथ मिलकर काम करें। तो मेरा ख्याल है वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी हो, चार्टर ऑफ पॉलिटिक्स हो, चार्टर ऑफ गवर्नेंस हो, चार्टर ऑफ अपना जुडिशियल लीगल सिस्टम हो, भाई आप एक बड़े लार्जर फ्रेमवर्क के ऊपर इत्तेफाक तो करें ना। एक बात पर तो आप एग्री करते हैं कि सब स्टेक होल्डर्स को, सिर्फ पॉलिटिशियन को, मैं तो पहले से आपसे कह रहा हूं, सब स्टेक मैं तो ये सबसे पहले कह रहा हूं कि ये मसला अब सिर्फ सियासतदानों तक महदूद नहीं है, इसमें तमाम स्टेक होल्डर को बैठना पड़ेगा और अपने आप को रीडिफाइन करना पड़ेगा, रिविजिट करना पड़ेगा, रीस्ट्रक्चरिंग करना पड़ेगा। जैसे भी इरफान कादर साहब ने कहा कि जहां से भी गलतियां शुरू हुई हैं, अब उन गलतियों की इस्लाह करने के लिए आपको एक नया फ्रेमवर्क चाहिए सर। उसके लिए हमारे यहाँ अभी तक पॉलिटिकल पार्टीज उस तरह से तैयार नहीं है। आप देखिएगा जो पार्टी हुकूमत में आती है वो फिर इस्लाहात को भूल जाती है, जब वो अपोजिशन में होती है तो उसको इस्लाहात भी नजर आती है, तब्दीली भी नजर आती है। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इस पर इजाफा ये करता हूँ, कोई पॉलिटिकल पार्टी तैयार नहीं है, कोई इदारा तैयार नहीं है। इसी के साथ लेते हैं एक वक्फा, वक्फे के बाद कोशिश करेंगे कि बात को कंक्लूड करें, नतीजा क्या निकालना हमने कोशिश करेंगे कि वो सत्य चलें जो किसी नतीजे पर पहुँच सके। एक वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं।
یہ ناظرین کرام ساری گفتگو سنی جی. اب آپ نے سارا نقشہ بھی کھینچ دیا اور یہ بھی بتا دیا کہ حل کیا ہے. حل یہی ہے کہ سارے مل کے بیٹھ جائیں, ساری پارٹیاں یعنی سارے سٹیک ہولڈر مل کے بیٹھ جائیں. سٹیک ہولڈر سے جو ہماری مراد ہے وہ لی جاتی ہے, ملک کو ایک ڈائریکشن پہ ڈالا جائے. اور جو عدلیہ میں خرابی ہے اس کے لیے لازمی ہے کہ اس کی بھی ری اسٹرکچرنگ کرنے کے بارے میں سوچا جائے کہ یہ جو خرابیاں ہم نے انڈکٹ کر لی ہے اس طرح لوگوں کو, وہ جو ایک دم بہت سے لوگ نکالے تھے اور پھر ایک دم بہت سی جگہ فل کر دی تھی, اس سے جو خرابیاں پیدا ہوئی ہیں اس کا کوئی فوری طور پر تدارک کیا جائے اور پرماننٹ طور پر ایسا سسٹم بنایا جائے کہ اس اعلیٰ عہدوں پر, اس مقامات پر جنہوں نے ہماری قسمتوں کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں, حتمی فیصلے, آخری فیصلے, آئین کی تشریح کرنی ہوتی ہے, تعبیر کرنی ہوتی ہے, وہ ایسے لوگ آئیں جن پر پوری قوم کو اعتماد ہو. کیا آپ لاسٹ ورڈز کیا کہیں گے اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ نے تشریح تو کر دی ہے کہ یوں کیا جائے, اب آپ بالکل ڈائریکٹ اگر کوئی آپ سے پوچھا جائے کہ کیا آپ کی ہے سجیشن کہ یوں کر لیا جائے تو شاید حالات بہتر ہوں؟ بازی سب سے جو میرے نظر میں یا میری اوپینین میں ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں پاکستان کے, وہ اگر آئین پہ جس طرح آئین لکھا ہوا ہے 1973 کا, اگر اسٹرکٹلی اس کی کمپلائنس کرے تو چیزیں آگے موو کر سکتی ہیں. لیکن اسٹرکٹلی کمپلائنس کیونکہ وہ ایک ایسا ڈاکومنٹس ہے جو کنسسٹنٹ ڈاکومنٹ بنا ہے, اگر اس پہ عمل کریں, آج آپ دیکھیں آئین کو سامنے رکھ کے اس کی ہر آرٹیکل کی وائلیشن ہو رہی ہے اور ہر مسئلے کا حل اس آئین کے اندر موجود ہے. یہ ایسا ایک ڈاکومنٹس ہے جو آپ کو ہر مسئلے کا حل دے رہا ہے, اس کے اندر موجود ہے, لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی. اور اس کے آگے جو ہمارے ڈیلیگیٹڈ لاز بھی بنے ہیں اس پہ بھی گورنمنٹ جو ہے کوئی بھی آتی ہے وہ ان کو امپلیمنٹ کرانے میں ابھی تک فیل ہو چکی ہے. اب ہمیں مزید لا بھی بنانے کی ضرورت اتنی نہیں ہے, اگر کوئی نکلتی ہے تو آپ بنائیں, لیکن جو آپ کے پاس ایک آئین موجود ہے, جو آپ کے پاس قوانین موجود ہیں, ان پہ عمل درآمد کرنے کے لیے سارے سٹیک ہولڈر ایک جگہ پہ ہو کے اس پہ عمل درآمد کریں تو تبھی ملک آگے جا سکتا ہے. ٹھیک بات جی. سلمان عابد صاحب, کیا جدید صاحب نے جو بات کی ہے بالکل بجا بات کی ہے کہ آئین کو آپ بنیاد بنا لیں, لیکن اب ہو کیا رہا ہے, انتخابات آئین کہتا ہے 90 دن کے اندر ہونے چاہیے, اور چیف الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں وہ اس کی الیکشن ایکٹ کی جو شک ہے اس کے اوپر بنیاد بنا رہے ہیں. جب آپ اس طرح کے چیزوں کو کھیلیں گے تو پھر آئین پیچھے رہ جائے گا نا. اتھارٹی کیا ہے؟ اتھارٹی تو آئین ہے نا سر. وہ تو ایک تشریح ہے نا کہ سر بات یہ ہے کہ آئین کہتا ہے نا. اب میں آپ سے بتا رہا ہوں, پیپلز پارٹی نے آج مطالبہ کیا کہ الیکشن 90 دن میں کروائے جائیں, پی ایم ایل این نے آج کہا ہے کہ جی الیکشن 90 دن میں کروائے جائیں. اور بھائی آپ ہی تو مشترکہ مفادات کونسل کے اندر یہ تجویز دے کے آئے ہیں کہ جناب جب تک یہ نئی مردم شماری کے نتائج نہیں آئیں گے آپ الیکشن نہ کروائیں. یعنی ایک عجیب و غریب مخمصے میں ہمیں ڈال دیا ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر مردم شماری کے نتائج پر یہ اگری نہ کرتے, دستخط نہ کرتے, تو ایک اور بڑا کرائسس تھا. میرا مطلب یہ ہے نا کہ ہم آئین کو اپنے ذاتی مفادات کے لیے جب استعمال کرنے کی کوشش کریں گے نا تو نیچے کئی طرح کے ایکٹ ہیں جس کو بنیاد بنا کر پھر ہم اپنا پولیٹیکل انٹرسٹ جو ہے وہ گین کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک بات ہے جی. جدون صاحب, یہ بات تو بالکل ٹھیک انہوں نے کہی, سلمان عابد صاحب نے, آئین پر یہ عمل کریں, لیکن آئین کی تشریح کون عدالتوں نے کرنی ہے, اور عدالتوں نے آئین کے ری رائٹ تک کرنا شروع کر دی ہے. دیکھو آئین کے اندر ہی سارا کچھ لکھا ہوا ہے کہ کس ادارے کا کون سا کام ہے. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں, وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں, میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ آئین پہ منوان عمل کریں, اور ایک ہر جو اپنا انسٹیٹیوشن ہے اپنی اس کی انٹرپریٹیشن کرے. انٹرپریٹیشن کی اگر ضرورت ہے تو اس کے لیے سپریم کورٹ ہے, وہ فیئر انٹرپریٹیشن کرے وداؤٹ اینی پولیٹیکلی کنسیڈریشن, وداؤٹ اینی پولیٹیکلی مائلیج. اس کا کام ہی اس کا کام نیا آئین کے اندر ایک کامے کا ایک فل سٹاپ کا سپریم کورٹ اضافہ نہیں کر سکتی. یہی تو ہم رونا رو رہے ہیں. لیکن انہوں نے پچھلے دنوں تو یہ آتا رہا کہ چند ایک باتوں پر کہ انہوں نے آئین کو گویا ری رائٹ کر دیا ہے, اور انہوں نے بالکل 63A پہ انہوں نے ایک ایسی ججمنٹ دی ہے کہ جس کا کوئی مطلب تصور نہیں ہو سکتا کہ بھائی بندے نے اوفینس کیا ہی نہیں ہے تو اسے کہتے ہیں جی وہ سزا پہلے ہی دے دو. وہ بھائی بندہ جب آپ ووٹ کاسٹ کرے گا تو ڈیفیکشن کلاس لگے گی نا. وہ کہتے ہیں نہ اس کی ووٹ کاسٹ ہوگی نہ وہ بندہ. اب یہ تو آئین کے اندر کچھ اور چیز لکھی ہوئی ہے, انہوں نے اپنا کچھ اور اس میں ڈال دی ہے. یہ اس کو کہتے ہیں ری رائٹ کرنا, کہ آپ ایسی چیز انٹرپریٹیشن تو آپ دیکھیں نا, یہ ابھی ایک کیس بنتا ہے جی, آئین کہتا ہے 90 دن میں کرو, جا کے الیکشن کمیشن جس طرح انہوں نے کہا جی وہ کہتا ہے جی آپ اس میں یہ مسئلے ہیں. اب یہ سپریم کورٹ کا کام ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ایک فیصلہ دے کہ یہ آئین ہے, اس کا یہ مسئلہ ہے, مردم شماری ہے, یہ نہیں ہے, ایک یہ آپ کرائیں. لیکن انہوں نے آگے اس دن وہ پہلے جو ججمنٹ دیا وہ بھی نہیں امپلیمنٹ ہوئی.
تو اس کے اندر بڑی کھچڑی بنی ہوئی ہے. اس کھچڑی کو صاف کرنے کے لیے جب تک ساری اسٹیک ہولڈر سنسیئرلی وداؤٹ اینی پولیٹیکلی دیکھیں نا, پولیٹیکل پارٹی اندر اور بات کرتی ہیں, باہر اور بات کرتی ہیں. یہ جب منافقت اور نفرت ختم نہیں ہوگی نا ایک دوسرے کے خلاف, اور ایک بالکل سیدھے سادھے وہ ایک ملک کو ایک پرائرٹی نہیں دیں گے نا کہ پاکستان کو پرائرٹی, یا پاکستان کے لوگوں کو جنہوں نے آئین کے سوشل کانٹریکٹ وہ ایک پارٹی ہیں اسٹیٹ کے ساتھ, ان کو پورا ویٹیج نہیں ملے گا نا, تو اس وقت تک ہم آگے نہیں جا سکتے. ٹھیک بات ہے. سلمان صاحب لاسٹ ورڈز. لاسٹ ورڈ یہی ہے کہ اس ملک کی جو بقا ہے وہ آئین اور قانون کی حکمرانی سے جڑی ہے. اگر آپ اس سے ڈی ٹریک ہوں گے تو یہاں سوائے انتشار کی اور کچھ نہیں پیدا ہوگا. ٹھیک بات ہے. ناظرین کرام, خلاصہ یہ ہے کہ کوئی نیا آئین تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی نئے سوشل کنٹریکٹ کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس آئین موجود ہے, کنسنسس کے ساتھ بنا تھا. آپ اگر اس آئین پر اس کی روح کے مطابق عمل کریں اور سپریم کورٹ کے پاس جب معاملہ جائے تو اس کو ری رائٹ کرنے کی بجائے اس طرح انٹرپریٹ کرے جو آئین کی روح ہے, جو یقینی طور پر ہم انصاف کے ساتھ, عدل کے ساتھ اپنے ملک کو اس مشکل صورتحال سے نکال سکتے ہیں. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.